الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أبو البشر أول الأنبياء حضرت سیدنا آدم علیہ السلام قرآن پاک میں انبیاء علیہ السلام کے تذکروں میں سب سے پہلا تذکرہ حضرت آدم علیہ السلام کا ہے مختلف صورتوں میں عبرت و نصیحت کے پیش نظر مختلف تعبیرات کے ساتھ آپ کے تذکرے ہیں چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ سورة البقرة. اور جس وقت ارشاد فرمایا آپ کے رب نے فرشتوں سے ضرور میں بناؤں گا زمین میں ایک نائب، فرشتے کہنے لگے کہ آپ پیدا کریں گے زمین میں ایسے لوگوں کو جو فساد کریں گے اس میں اور خون ریزیہ کریں گے، اور ہم برابر تسبیح کرتے رہتے ہیں بحمد اللہ اور آپ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں جانتا ہوں اس بات کو جس کو تم نہیں جانتے. حضرت مولانا حفظ الرحمن صاحب سیوہاروی رحمۃ اللہ علیہ اپنی شہر آفاق کتاب قصص القرآن میں اس آیت کے تحت یوں تحریر فرماتے ہیں، خلافت حضرت آدم علیہ السلام. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا چاہا تو فرشتوں کو اطلاع دی کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں جو اختیار و ارادہ کا مالک ہوگا، اور میری زمین پر جس قسم کا تصرف کرنا چاہے گا کر سکے گا، اور اپنی ضروریات کے لیے اپنی مرضی کے مطابق کام لے سکے گا، گویا وہ میری قدرت اور میرے تصرف و امتیاز کا مظہر ہوگا. فرشتوں نے یہ سنا تو حیرت میں پڑ گئے اور بارگاہ الہی میں عرض کیا، اگر اس ہستی کی پیدائش کی یہ حکمت ہے کہ وہ دن رات تیری تسبیح و تحلیل میں مصروف رہے اور تیری تقدیس و بزرگی کے گن گائے، تو اس کے لیے ہم حاضر ہیں جو ہر لمحہ تیری حمد و ثنا کرتے اور بے چون و چرا تیرا حکم بجا لاتے ہیں. ہم کو تو اس خاکی سے فتنہ و فساد کی بو آتی ہے، ایسا نہ ہو کہ تیری زمین میں خرابی اور خون ریزی بپا کر دے. بار الہ، تیرا یہ فیصلہ آخر کس حکمت پر مبنی ہے؟ بارگاہ الہی سے اول ان کو یہ ادب سکھایا گیا کہ مخلوق کو خالق کے معاملات میں جلد بازی سے کام نہ لینا چاہیے، اور اس کی جانب سے حقیقت حال کے اظہار سے قبل ہی شک و شبہ کو سامنے نہ لانا چاہیے، اور وہ بھی اس طرح کہ اس میں اپنی برتری اور بڑائی کا پہلو نکلتا ہو. خالق کائنات ان حقائق کو جانتا ہے جس سے تم بے بہرہ ہو، اور اس کے علم میں وہ سب کچھ ہے جو تم نہیں جانتے. قصص القرآن صفحہ 26 جلد 1. فائدہ، اس میں فرشتوں کی جانب سے اس احتمال کی گنجائش رہ گئی تھی کہ خیر انسان کو پیدا کر دیا جاوے مگر ان کی اصلاح کی خدمت ہم کو دے دی جاوے، اس لیے اب اس بات کو ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ان آدمیوں کی اصلاح بھی آدمی ہی سے ہو سکتی ہے، کیونکہ مصلح کے لیے علم کی ضرورت ہے، اور جس خاص علم کی ضرورت ہے وہ ملائکہ کی استعداد سے خارج ہے. اگلی آیت میں یہی حکایت ہے. تعلیم حضرت آدم.
علیہ السلام، چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ۔ اور علم دے دیا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سب چیزوں کے اسماء کا، پھر وہ چیزیں فرشتوں کے روبرو کر دی، پھر فرمایا: بتلاؤ مجھ کو ان چیزوں کے نام اگر تم سچے ہو۔ فرشتوں نے عرض کیا کہ آپ تو پاک ہیں، ہم کو ہی علم نہیں مگر وہی جو کچھ آپ نے دیا، بے شک آپ بڑے علم والے ہیں، حکمت والے ہیں۔ تشریح۔ اور علم دے دیا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان کو پیدا کر کے سب چیزوں کے اسماء کا، مع ان چیزوں کے خواص و آثار کے، غرض تمام موجودات روئے زمین کے اسماء و خواص کا علم دے دیا، پھر وہ چیزیں فرشتوں کے روبرو کر دیں، پھر فرمایا: بتلاؤ مجھ کو ان چیزوں کے نام، یعنی ما ان کے آثار و خواص کے، اگر تم سچے ہو۔ فرشتوں نے عرض کیا کہ آپ تو پاک ہیں، اس الزام سے کہ آدم علیہ السلام پر اس علم کو ظاہر فرما دیا، ہم سے پوشیدہ رکھا، آپ کی طرف سے کوئی اخفا یا دریغ نہیں ہوا، مگر ہم کو ہی علم نہیں مگر وہی جو کچھ آپ نے ہم کو علم دیا، یعنی جس قدر ہماری پیدائش میں استعداد رکھی ہے اور اس کے موافق ہم کو علم عطا ہوا، اس کے سوا ہم کو علم سمجھنے کی قوت نہیں ہے، بے شک آپ بڑے علم والے ہیں، کہ آپ کو سب علوم حاضر ہیں، ہمارے اور آدمیوں کی معلومات سب حضور پر منکشف ہیں، حکمت والے ہیں، کہ جس قدر مصلحت جانا اسی قدر فہم و علم عطا فرمایا۔ بیان القرآن۔ اب ہم ترجمہ شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ سے اللہ تعالیٰ کے قول انت العلیم الحکیم پر جو حاشیہ ہے اس کو لکھتے ہیں۔ حاشیہ قوله تعالی انت العلیم الحکیم۔ خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ہر ایک چیز کا نام، مع اس کی حقیقت و خاصیت اور نفع و نقصان کے تعلیم فرما دیا، اور یہ علم ان کے دل میں بلا واسطہ کلام القا فرما دیا، کیونکہ بدون اس کمال علمی کے خلافت اور دنیا پر حکومت کیوں کر ممکن ہے۔ اس کے بعد ملائکہ کو اس حکمت پر مطلع کرنے کی وجہ سے ملائکہ سے امور مذکورہ کا سوال کیا گیا کہ اگر تم اپنی اس بات میں کہ تم کار خلافت انجام دے سکتے ہو سچے ہو تو ان چیزوں کے نام و احوال بتاؤ، لیکن انہوں نے اپنے عجز و قصور کا اقرار کیا اور خوب سمجھ گئے کہ بدون اس علم عام کے کوئی کار خلافت زمین میں نہیں کر سکتا، اور اس علم عام سے قدر قلیل ہم کو اگر حاصل ہوا بھی تو اتنی بات سے ہم قابل خلافت نہیں ہو سکتے۔ یہ سمجھ کر کہہ اٹھے کہ تیرے علم و حکمت کو کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ ترجمہ شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ۔ اس گفتگو سے فرشتوں کو اپنے عاجز ہونے کا تو مشاہدہ ہو گیا، اب حق سبحانہ و تعالی کو منظور ہوا کہ آدم علیہ السلام میں اس علم خاص کی قوت و مناسبت کا ہونا بھی ملائکہ عیاناً یعنی ظاہراً دیکھ لیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا: قال یا آدم انبئہم بأسمائہم فلما انبأہم بأسمائہم قال لم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون۔ حق تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے آدم، تم بتلا دو ان کو ان چیزوں کے اسماء مع حالات کے۔ سو جب بتلا دیے ان کو آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کے اسماء، تو حق تعالیٰ نے فرمایا: میں تم سے کہتا نہ تھا کہ بے شک میں جانتا ہوں تمام پوشیدہ چیزیں آسمانوں کی اور زمین کی،
اور جانتا ہوں جس بات کو تم ظاہر کر دیتے ہو اور جس کو دل میں رکھتے ہو۔ بیان القرآن، مزید انشاءاللہ آئندہ چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کے قصوں میں جو حکمت، موعظت، نصیحت اور عبرتیں ہیں، اس کو سمجھنے کی اور سمجھ کر زندگیوں میں اتارنے کی اور عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کے احوال اور ان کی زندگیاں اور مشائخ اور علماء دین اور مجاہدین کے کارناموں کو سوان حیات اور زندگیوں اور تعلیمات و ارشادات اور اخلاق و احوال ظاہریہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔